الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم يخرج الدجال من يهودية أصفهان يتبعون سبعون ألفا من اليهود عليهم التيجان أو كما قال عليه الصلاة والسلام النبي الكريم صلى الله عليه وسلم اکثر و بیشتر اپنی مجلس کے اندر صحابہ کرام کے سامنے دجال فتنوں کا بیان فرمایا کرتے تھے اور اس وقت صحابہ کرام کا یہ حال ہوتا تھا کہ خوف ان کے اوپر طاری ہو جاتا تھا، ان کے بدنوں پر کپکپی آ جاتا تھا اور بہت زیادہ اس فتنے سے ڈرتے تھے، اس لیے کہ یہ وقت ایسا ہے کہ اس وقت حق و باطل انسان کے اوپر مشتبہ ہو جائے گا، انسان شبہ میں پڑ جائے گا کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے۔ چنانچہ ایسے واقعات پہلے بھی ہوا کرتے تھے، چنانچہ دجال کے آنے سے پہلے پہلے اتنے خطرناک فتنے اور آزمائشیں شروع ہو جائے گی کہ انسان اس کی وجہ سے لرز جائے گا اور حق اور باطل کو سمجھنا عام لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ چنانچہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر ایک فرقہ کھڑا ہوا تھا خوارج کا، جس کی پیشین گوئی حضور نے فرمائی تھی۔ یوں ظاہر میں تو ان کی محنت، ان کا دعویٰ تو اتنا اونچا تھا کہ لوگوں کو دین کی، تقویٰ کی، نیک اعمال کو ترغیب دیا کرتے تھے اور عبادت بھی خوب کرتے تھے وہ لوگ، یہ خوارج کا فرقہ، اور قرآن میں خوب پڑھتے تھے، اچھے لہجے کے اندر پڑھتے تھے۔ ان کی یہ حالت دیکھ کر صحابہ کی اولاد بھی ان کو ماننے لگی تھی، اس لیے کہ جب ظاہر بات ہے کہ ایک آدمی دین کی دعوت دیتا ہو، تقویٰ و طہارت کی تعلیم دیتا ہو، خود عبادت گزار ہو اور ظاہر میں اس کے حالات بھی اچھے ہوں تو لوگ دھوکہ ہی کھائیں گے۔ یہ تو ایمان فراست ہوتی ہے کہ انسان جو ہے کیسے ہی روح کے اندر باطل آ جائے اس کو سمجھ لیتا ہے، لیکن ایمان فراست ہر ایک کو حاصل نہیں ہوتی۔ آج ہماری زبانیں جھوٹ سے، غیبت سے، لوگوں کے اوپر الزام لگانے سے، تہمت لگانے سے اتنی زیادہ جو ہے تر و تازہ ہو رہی ہیں کہ آج جو ہے لوگ غیبت کو غیبت، تہمت کو تہمت، بہتان کو بہتان نہیں سمجھتے ہیں، پھر بھلا ایسے دل کے اندر ایمان فراست کیسے ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ لیکن وہی خوارج کا فرقہ جو حروریہ بھی کہا جاتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے قتال کیا، جنگ کی، لڑائی کی اور تمام کا صفایا کر دیا، اس لیے کہ جو ہے وہ حق کے روپ کے اندر باطل کا باطل چلاتے تھے اور حق کے روپ میں، سچ کے روپ میں جو ہے جھوٹ چلا جائے۔ تو یہ تو وہ زمانہ تھا جبکہ صحابہ بھی موجود تھے اور بڑے بڑے تابعین موجود تھے اور دین کے جو ہیں ایسے علم کے پہاڑ موجود تھے کہ جن کو ہلانا بھی مشکل تھا، ایسے لوگوں کے دور میں بھی جو ہے ایسا ہوا۔ اور اب تو دور ہر ایک کی ذہنیت، ہر ایک کا خیال یورپ کی تہذیب، یہود و نصارہ کے کلچر کی طرف جا رہی ہیں اور آج پوری دنیا
مسلمان ہو کہ غیر مسلم ہو، وہ یہود و نصارہ کے قانون کو تسلیم کر چکی ہے، جو ایک بہت بڑا فتنہ ہے، دجالی فتنہ ہے. یہ جمہوریت بھی کیا ہے؟ یہ بھی دجالی فتنہ ہے. جمہوریت کے روپ کے اندر فری مینسن نے اپنے جو ہے اپنے خیالات لوگوں کے اندر چلائے، اور اس طریقے سے لوگوں کو دجالی فتنے میں مبتلا کر دیا. اور اب تو جو ہے دجالی دور قریب ہوتا جا رہا ہے. آدمی سمجھ نہیں سکے گا کہ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے. جھوٹ بولنے والا اتنی صفائی کے ساتھ جھوٹ بولے گا کہ لوگ اس کو سچ سمجھیں گے، اور سچ بولنے والا اپنی سادہ زبان کے اندر سچ بولے گا لیکن اس کو لوگ اس کو جھوٹا سمجھیں گے. اور آج یہی تو ہو رہا ہے. پوری میڈیا کے اوپر دیکھو، لوگوں میں بھی دیکھو، جھوٹ اتنا چلایا جا رہا ہے، اتنا چلایا جا رہا ہے کہ لوگ اس کو سچ سمجھیں گے. یہ دجال فتنہ شروع ہو چکا ہے. چنانچہ دجال کے نکلنے سے پہلے کچھ علامتیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی، بہت ساری علامتیں ہیں، لیکن میں مختصر مختصر جو سیدھی سادھی زبان میں سمجھ جا سکتا ہے وہ بیان کرتا ہوں. چنانچہ جو حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ دجال کے نکلنے سے پہلے 3 سال ایسے ہوں گے جس کے اندر بہت سخت قحط یعنی ڈکار ہوگا. پہلے سال میں آسمان اپنی تہائی بارش روک دے گا، زمین اپنی تہائی کھیتی اگانا بند کر دے گی. دوسرے سال میں 2/3 بارش بند ہو جائے گی، 2/3 کھیتی اگنا بند ہو جائے گی، اور تیسرے سال میں بالکل بارش نہیں ہوگی، اور زمین اپنی پیداوار کو بھی جو ہے نگل لے گی، وہ اگائے گی. فرمایا کہ وہ دور ایسا ہو جائے گا کہ لوگوں کو کھانے تک کو نہیں ملے گا، پانی کے بھی محتاج رہیں گے، اور کھر والے اور دانتوں والے جانور بالکل ختم ہو جائیں گے، انسان کو جانور کھانے کو بھی نہیں ملے گا. چنانچہ اس کی علامات آج دنیا کے اندر شروع ہو چکی ہے. آج کسانوں کی پیداوار کے اوپر کچھ پارٹیاں، کچھ لوگ جو قبضہ زمانے کی سرکاری قانون کے روپ میں کوششیں کر رہے ہیں، اور تمام اناج کو چند لوگوں کے اندر محدود کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں پوری دنیا کے اندر. گویا اس کا مطلب یہ ہوگا اس قانون کے تحت میں کہ اناج لوگ اپنے طور پر کسان سے خرید بھی نہیں سکیں گے، کسان بیچ بھی نہیں سکیں گے، بلکہ وہ سارا کا سارا جو ہے وہ دجائی ٹولہ جو ہے دنیا میں جو کام کر رہا ہے یہودی، پوری دنیا کے اندر اپنا پیر جمائے ہوئے ہیں، اور لون دے کر، پیسے دے کر لوگوں کے حکومتوں کے اختیارات کو جو ہے سلب کر رہی ہیں، اور اس طریقے سے اناج کو یکجا کرنے کی، ایک ہی اسٹاک کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور بہت بعض جگہ پر کامیابی ہو چکی ہے. چونکہ دجالی ٹولہ سب سے بڑا یہودیوں کا ٹولہ ہے، اور یہ دوسری جنگ عظیم کے بعد برابر حرکت میں آ چکا ہے، اور آج ان کی کوششیں دنیا کے اندر تقریباً کامیاب ہیں. کوئی ملک ان کی مرضی کے خلاف نہیں جا سکتا، کوئی دوائیں ان کی مرضی کے خلاف بن نہیں سکتی ہیں، کوئی دوائیں مارکیٹ میں ان کی مرضی کے مطابق نہیں آ سکتی ہیں. WHO کے جو ہے ذریعے سے پوری دنیا کے اندر لوگوں کے اوپر اپنی بنائی ہوئی اور اپنی مرضی کے مطابق دوائیں ٹھونکنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور آگے چل کر یہ کوششیں ہو رہی ہیں کہ انسان کو اپنا پیسہ بھی خود اختیار میں نہیں ہوگا استعمال کرنے کا، اپنے اختیار سے اناج بھی نہیں کروں. اور پانی کے اوپر تو تقریباً آج پوری دنیا کے اندر دیکھو کہ جتنے بھی میٹھے پانی کے دریا ہیں اس کے اوپر تقریباً جو ہے یہود و نصارہ کا قبضہ ہو چکا ہے، ایک بھی دریا مسلمانوں کے قبضے میں نہیں ہے میٹھے پانی. تو اس دجال کے آتے وقت یہ سب نہیں ہوگا، بلکہ اس سے پہلے سے سب شروع ہو چکا ہے، اور اس کے آتے آتے ساری دنیا کی چیزیں دجالی کے ٹولے میں کے قبضے میں ہو جائے، اور لوگ چیزوں کو حاصل کرنے میں ان کے محتاج رہیں گے. مارکیٹ کے اندر پیسہ بھی نہیں چلے گا، بلکہ کار کے اوپر، سبزی بھی لینی ہو تو کار کے اوپر، معمولی چیز بھی خریدنے تو کار کے اوپر،
اور اس کی شروعات بھی ہو چکی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے آپ نے نگاہ نبوت سے ان چیزوں کو دیکھ کر امت کو خبردار کیا اور آپ نے فرمایا وہ اتنا سخت فتنہ ہوگا, اتنا سخت فتنہ ہوگا, اتنا سخت فتنہ ہوگا کہ اس سے پہلے دنیا کے اندر کبھی بھی ایسے آزمائش اور فتنہ نہیں ہوگا. فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضرت آدم سے لے کر ہر نبی اس فتنے سے اپنی امتوں کو ڈراتے رہے ہیں اور خبردار کرتے رہے, لیکن آپ نے فرمایا میں اللہ کا آخری نبی ہوں اور تم خیر امت ہو. یہ فتنہ اسی امت کے اندر اٹھے گا, دجال فتنہ. اس وقت انسان کو اپنی جان مال کو بچانا بھی مشکل ہو جائے گا, اپنا ایمان بچانا بھی مشکل ہو جائے گا. پوری دنیا کے اندر ایک ہی عمدہ قانون چل پڑے گا. چنانچہ پوری دنیا کے اندر دیکھو کہیں بھی اسلامی قوانین کا رواج نہیں, چلن نہیں ہے. سب جگہ دیکھو یہود و نصارا کے قوانین, حکومتی سطح پر بھی اور عدالتی سطح پر بھی سب جگہ یہود و نصارا کے قانون. قرآن و حدیث کو کوئی پوچھتا ہی نہیں. مسلمان بھی اس قانون کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ اگر قرآن حدیث کی روشنی میں ان کو فیصلہ سنایا جائے تو اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. وہی جو عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹاتا ہے. اس لیے کہ دجالی ٹولہ جو ہے اس کے اوپر دجال کے چیلے جو بڑے بڑے شیاطین ہیں وہ انسانوں کی شکل میں آ کر ان کے دلوں میں بات ڈالتے ہیں اور ان کو یہ باتیں سکھاتے ہیں اور اسی کو جو وہ دنیا میں چلاتے ہیں. چنانچہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہود جو ہے یہ دجال نکلے گا اصفہان کی یہودیہ بستی سے. ایران کے اندر اصفہان ایک شہر کا نام ہے, اسی کے قریب ایک یہودیہ بستی ہے جہاں آج بھی صرف یہودی بستے ہیں اور ان کے اوپر جو اس ایران کی کوئی قانون نہیں چلتا بلکہ وہ اپنا قانون چلاتے ہیں. ابھی سے اتنے غالب ہیں اور ان کے سروں پر تاج ہوں گے, ان کے بدن کے اوپر ہری چادر ہوگی ریشم کی, اور جو ہے اس کا دجال کا مقدمۃ الجیش یعنی آگے رہنے والا لشکر ہوگا. ان کے ہاتھ میں چمکتی ہوئی تلواریں ہوں گی, لیکن فرمایا وہی تلواروں سے ان کا قتل کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو غلبہ دے گا تو اسی تلواروں سے ان یہودیوں کو قتل کر دیں گے. لیکن دجال کا خروج سب سے پہلے دجال کی شکل میں نہیں ہوگا. علامہ ابن شہاب زہری رحمۃ اللہ علیہ جو بڑے بڑے تابعین میں جن کا شمار ہے, سینکڑوں صحابہ سے انہوں نے جو ہے علم حاصل کیا ہے اور اللہ نے قوت حافظہ یعنی یاد شکتی جس کو کہتے ہیں اتنی تیز عطا فرمائی تھی کہ وہ فرماتے کہ میں کوئی چیز دیکھ لیتا ہوں یا ایک مرتبہ سن لیتا ہوں زندگی پر بھولتا نہیں. اس لیے عام طور پر وہ اپنے چہرے کے اوپر رومال ڈال کر نکلا کرتے تھے تاکہ ہر چیز میرے سامنے نہ آئے اور میرا دماغ اس سے صاف ہو. اتنے بڑے محدث گزرے ہیں محمد ابن شہاب زہری رحمۃ اللہ علیہ. وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ عبداللہ ابن معتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں وہ میرے گھر پر تشریف لائے اور میرے یہاں ٹھہرے. اب وہ لوگ تھے صحابہ کرام اور تابعین کہ جب بھی ان کی مجلس ہوتی تھی تو قیامت کا اور دجال کا تذکرہ ضرور ہوتا تھا. جب تک امت کے اندر اس کے تذکرے رہے وہاں تک امت جو ہے ان یہودی اور دجالی ٹولے سے محفوظ بھی رہے. لیکن آج جیسے میں نے گزشتہ جمعہ میں حدیث سنائی تھی کہ دجال اس وقت تک نہیں نکلے گا جب تک کہ لوگوں میں اس کے تذکرے بند نہیں جائیں گے. لا یخرج الدجال حتی یذهل الناس عن ذکره, یعنی لوگ اس کا تذکرہ چھوڑ دیں گے. وترك الائمة ذکره علی المنابر, اور امام حضرات منبر کے اوپر سے بھی اس کا تذکرہ چھوڑ دیں گے. اس لیے صحابہ کرام اور تابعین اس کے تذکرے اپنے مجلسوں میں خوب کرتے ہیں. تو فرماتے ہیں ابن شہاب زہری رحمۃ اللہ علیہ کہ عبداللہ ابن معتم میرے گھر پر آئے اور بات چلی دجال کی. تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنائی,
جس کا خلاصہ لمبی چوڑی حدیث ہے, میں جس کا خلاصہ سنا رہا ہوں اپنی زبان میں. فرمایا کہ وہ مشرق سے نکلے گا. مشرق سے مراد یہی ایران وغیرہ ہے, اس لیے کہ مدینہ سے وہ مشرق کی طرف بڑھتا ہے, اور چونکہ دوسرے حدیث کے اندر اصفہان کا لفظ صاف طور پر بھی آیا جیسے کہ میں نے پہلے حدیث سنائی, اور وہ دین کا خوب کام کرے گا, بہت ہی متقی اور پرہیزگار ہوگا, تقوی اور طہارت کی لوگوں کو تعلیم دے گا. شروع میں اس کا یہ حال ہوگا, اور دین کے خاطر لوگوں سے لڑے گا, یہاں تک کہ جہاں جہاں وہ جائے گا وہاں دین کو غالب کر دے گا, دین کو اوپر لائے گا. اب ظاہر بات ہے کہ آدمی دین کے خاطر اتنی قربانیاں دیتا ہوں تو پھر لوگ اس کے پیچھے نہیں جائیں گے, لیکن اس وقت تک پتہ نہیں چلے گا کہ یہ دجال ہے. اس لیے کہ دجال کی جو علامتیں ہیں وہ بعد میں ظاہر ہوگی, اس وقت اس کے اندر نہیں ہوگی. تو ابن شہاب ظہری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ روایت بیان کی کہ وہ جو ہے مشرق سے نکلے گا اور ادھر ادھر جائے گا اور ہر طرف دین کو غالب کرے گا, لوگوں کو تقویٰ کی تعلیم دے گا, لوگوں کو جو ہے دین کے اوپر لائے گا, دین کو غالب کرے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ میری طرف لوگوں کو بلائے گا, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے نبی ہیں, ان کو مانو, ان پر ایمان لاؤ اور ان کی تعلیمات کے اوپر عمل کرو, یہ کہے گا. اسی محنت کے ساتھ ساتھ وہ کوفہ پہنچے گا. یہ سارے الفاظ میں حدیث کے سنا رہا ہوں. وہ کوفہ پہنچے گا, وہاں پر جا کر بھی دین کو غالب کرے گا, دین کو اوپر لائے گا, اور وہاں پر بھی لوگوں سے دین کی خاطر لڑے گا اور جنگ کرے گا. یہاں تک کہ تمام دیندار لوگ اور مسلمان اس کو اپنا پیشوا سمجھیں گے. اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ جب اتنی بڑی محنت قد و کاوش کرتا ہو, محنت کرتا ہو اور لوگوں کو دین کی طرف بلاتا ہو, تو ایسی صورت کے اندر لوگ اس کو مانیں گے, اور ظاہر بات ہے عقل بھی یہ کہتی ہے کوئی آدمی اچھا کام کر رہا ہے اس کو مان. درمیان میں بات سنا دو جو پہلے میں سنا چکا ہوں. عبداللہ ابن سبا یہودی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں تھا, لیکن دور فاروق کے اندر عدل و انصاف کا یہ حال تھا کہ شیر اور بکری ایک گھر پر پانی پیتے تھے, کسی کو باطل اور غلط بات کرنے کی ہمت اور طاقت نہیں ہوتی, اور وہ اندر ہی اندر جلتا تھا کہ اسلام اتنا ترقی کر رہا ہے اور دور چل رہا ہے, ملک کے ملک فتح ہو رہے ہیں, لیکن کچھ نہیں کر سکتا. عمر کے انصاف سے ہلے کا لڑتا تھا. یہاں تک کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں مدینہ کے اندر زلزلہ آیا, دھرتی کم ہوا, حضرت عمر نے اپنا پاؤں زمین پر مارا اور کہا کہ ٹھہر جا, کیوں تو ہلتی ہے, کیا عمر نے تیرے کو انصاف نہیں کیا ہے؟ اتنا کہنا تھا کہ زمین لوں, ایسا انصاف کام چنا تو اس نے بھی پہلے ظاہر میں اسلام قبول کر لیا اور مسجد کے کونے میں بیٹھ گیا اور ہر وقت اللہ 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 کرنے لگا, خوب تسبیح تہنید کر رہا ہے, خوب اجابت کر رہا ہے, لوگوں سے ملتا بھی نہیں ہے, کھانا بھی کوئی زیادہ کھاتا نہیں تھا, لوگ اچھا اچھا کھانا لے کر آتے تھے لیکن اس کو بھی کھاتا نہیں تھا. یہاں تک کہ وہ اپنے آپ کو اتنا اس پوزیشن میں اس نے ظاہر کر دیا کہ بڑا متقی اور پرہیزگار آیا, اور اچھے اچھے مسلمان اس کے پیچھے ہو گئے. ہر دور میں ایسا جاتا ہے. غلام محمد قادیانی جو ہے اس خبیث نبی جو ہے جو نبوت کا دعویٰ کیا, جو 100 سال ہو جانے کے بعد بھی آج امت کو ڈس رہا ہے, جس کی خبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی تھی, پہلے وہ بھی بڑا متقی اور پرہیزگار تھا, آہستہ اس نے پھر نبوت کا دعویٰ کیا. شروع میں اس کے پیچھے بھی اچھے خاصے مسلمان ہو گئے. تو عبداللہ ابن سبا کا بھی یہ حال, چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے وصال کے بعد یہ بہو روپا باہر آیا اور حضرت عثمان کے خلاف تحریک چلائی. قصہ لمبا چوڑا ہے جس کو میں تاریخ اسلام کے متعلق بیان کر چکا ہوں پہلے. یہاں تک کہ اسی کا فتنہ ایسا ہوا کہ مسلمانوں کے 2 گروپ ہو گئے اور حضرت عثمان کی شہادت کا واقعہ پیش آ گیا, اور آج تک جو ہے یہ سبائی فتنہ امت کو ڈس رہا ہے.
उस वक्त से उम्मत के अंदर तलवारें उठी हैं, इख्तलाफ चला है, आज तक वो इख्तलाफ उम्मत के अंदर से खत्म नहीं हुआ है। चुनाचे दज्जाल का मामला भी होगा, शुरू में बड़ा मुत्तकी और परहेजगार और इसी तरीके से बड़ा मुजाहिद मिल्लत बनकर जो है लोगों के सामने उभरेगा, इसलिए कि अल्लाह ताला आजमाएंगे, इसलिए कि वो दौर ऐसा है कि अल्लाह ताला इस दौर के अंदर मुनाफिक को और मोमिन को, सच्चों को और झूठों को अलग कर देगा। यही आजमाइश, उसी को फितना कहा जाता है। तो दज्जाल फितना इस तरीके से सामने आए, वैसे ही जो जो दोस्तों जन्नत मोमिन के लिए, लेकिन जन्नत इतनी सस्ती भी नहीं है। अल्लाह ने उसको हासिल करने के लिए आमाल तो बहुत आसान भी रखे हैं, लेकिन वो दिल के अंदर वो कुव्वत, वो ताकत और वो जज्बा भी चाहिए उसको हासिल करने के। आज दोस्तों हमारे अंदर देखो, कुरान पाक की तिलावत से गाफिल, अल्लाह की याद से गाफिल, शरीयत के अहकाम के ऊपर अमल करने से गाफिल, और इसी तरीके अपनी जुबानों को महफूज रखने से गाफिल, हर चीज से हम जो अच्छी बातों से गाफिल होते चले जा रहे, और शरीयत के कानून के ऊपर अमल करने का तो नामो निशानी नहीं, मिट चुका है। तो अल्लाह ताला आजमाएगा कौन सच्चा पक्का मोमिन, तो वो आजमाइश इतनी कड़ी और सख्त होगी कि बड़े बड़े परहेजगार लोग धोखा खा जाएंगे। चुनाचे वो कूफा आएगा, कूफा में आने के बाद भी वो दीन के खातिर लोगों से लड़ेगा, कताल करेगा और दीन को गालिब करेगा, फिर इधर उधर निकलेगा। जब देखेगा कि लोग मेरे मोतकिद हो चुके हैं, मुझे मानने वाले हो चुके हैं और मुझे बराबर तस्लीम कर रहे हैं, तो फिर आहिस्ता से शोशा छोड़ेगा कि आना नबी, मैं नबी हूं, नबूवत का पहले दावा करेगा। जो सच्चे पक्के मोमिन और मुसलमान होंगे वो परेशान हो जाएंगे, क्या कि इस शख्स की हालत थी कि खत्म नबूवत की दावत दे रहा था, लोगों को दीन की दावत दे रहा था, दीन का काम कर रहा था और एकदम नबूवत का दावा कर दिया। मोहम्मद जौनपुरी जो थे वो भी इब्तिदा में बड़े परहेजगार और मुत्तकी थे और मजलूम किस्म के आदमी थे, लेकिन आखिर में उन्होंने मेहदी का दावा कर दिया था। ये मेहदी फिरका जो है उन्हीं को मानने वाला, नौवीं सदी हिजरी के अंदर ये वाकया पेश आया। तो ऐसे दीनदारी के आलम में वो नबूवत का दावा करेगा। अब नबूवत का जब दावा करेगा तो इस वक्त में जो है जो सच्चे पक्के मोमिन मुसलमान होंगे वो तो उससे अलहदा हो जाएंगे। फिर कुछ भी मुद्दत तक अपने नबूवत का ऐलान के साथ उसकी मेहनत करेगा और लोगों को उसकी तरफ दावत देगा। ये अब्दुल्लाह इब्न मुअत्तम रज़ियल्लाहु अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुना रहे। फिर उसके बाद कुछ मुद्दे के बाद कहेगा अना रब्बुकुम, मैं तुम्हारा परवरदिगार। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दावा करते ही उसकी चमड़ी एकदम चढ़ जाएगी और पूरी आंख सपाट हो जाएगी, जैसे पेशानियां इस तरीके से पूरा हिस्सा ऊपर की भौं और आंख सब सपाट हो जाएगा। आंख का तो नामो निशान नहीं था लेकिन दिखेगी भी नहीं ऐसी हो, और दूसरी आंख लटक जाएगी, जिसकी मिसाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जैसे अंगूर का दाना पानी के अंदर तैरता है उस तरीके से उसकी आंख लटकी हुई, इतनी वाजह निशानी होगी उसकी, और उसके पेशानी में जो भौं के दरमियान में काफ़ा लिखा होगा यानी काफिर, जिसको हर मोमिन पढ़ लेगा चाहे वो पढ़ा लिखा हो कि न हो, यहीं से उसकी उसका फितना और उसकी आजमाइश शुरू हो जाएगी। और इतनी वाज़ह निशानियां हैं कि हदीस पाक में आता है कि हर नबी ने अपनी उम्मत को इस काने से दज्जाल से डराया है, इस खबीज से उम्मत को अपनी उम्मतों को डराया है। लेकिन मैं तीन बातें ऐसी बताता हूं जो मुझसे पहले किसी नबी ने नहीं बताई। सबसे पहले कि वो अपना रब होने का, खुदा होने का दावा करेगा, हालांकि मरने से पहले वो खुदा को देख नहीं सकता है, ये अलामत होगी ये झूठा है। हमारा ईमान है कि मरने के बाद खुदा का दीदार जन्नत में होगा। वजूह यौमय नाज़िरतुन इला रब्बिहा नाज़िरा,
قرآن پاک میں بیان ہے اور بھی جگہ پر اس کا بیان ہے. تو یہ دیدار اللہ کا جنت میں جانے کے بعد ہوگا, مرنے کے بعد. مرنے سے پہلے جو کوئی دنیا میں خدا کا دیدار نہیں کر سکتا, تو ایک تو ایک وہ رب ہونے کا دعویٰ کرے گا حالانکہ دنیا میں اپنے رب کو دیکھا نہیں جاتا, اور دوسری بات کہ وہ کانا ہوگا, ہمارا رب کانا نہیں ہے. تو دوست, نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح نشانیاں بتا دی, لیکن پھر بھی دھوکہ کھانے والے دھوکہ کھاتے رہیں گے. کیوں دھوکہ کھائیں گے؟ اسی حدیث کے اندر دوسرا مضمون آگے ہیں جو انشاءاللہ آئندہ جمعہ میں آپ کو سنا جائے گا کہ جو دھوکہ کیوں کھائیں گے اور دھوکہ کھانے کی وجہ کیا ہوگی. اللہ تعالیٰ اس دجال فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے اور ہماری اولاد کی حفاظت فرمائے, اور ابھی جو دجال فتنے چل رہے ہیں اس کے آنے سے پہلے پہلے اس کا ٹولہ جو چلا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی تہذیب اور کل سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت کرے. دوستو, بڑے چوکننے اور بڑے سمجھنے کی ضرورت ہے, ذرا دین کی طرف آؤ اور اس بارے میں علماء سے رجوع کر کے اس کے بارے میں معلومات حاصل کرو اور اپنی اولاد کو اس کی تربیت دو, ورنہ دو اولاد تو اولاد, لیکن ہو سکتا ہے کہ ہماری زندگی میں بھی بات پیش آ جائے اور اس وقت ایمان کے لالے پڑ جائے. اللہ تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے, اس لیے کہ ایمان تو کون سا معتبر ہے, العبرۃ جو ہے انما العبرۃ بالخواتیم, خاتمہ کا اعتبار ہے. پوری زندگی مسلمان رہے لیکن موت کے وقت میں اگر ایمان چلا گیا تو کافروں کے ساتھ حشر ہوگا. اللہ تعالی ہمارا حشر انبیاء و صدیقین و صالحین اور مومنوں کے ساتھ فرمائے اور ہماری ایمان کی حفاظت فرمائے.